مسجد شاہی ہے اور اس کے تھڑے پہ گداگر مانگ رہا ہے کہ ایک انگریز افسر آیا اور اس نے اندر جانا تھا تو گداگر نے اس کے سامنے ہاتھ پھیلا دیا، اس نے بٹوا نکالا اور کچھ پیسے رقم جو ہے اس کی ہتھیلی پہ رکھے اور دوبارہ بٹوا جیب میں ڈالنے لگا، پھسل گیا، نیچے گر گیا، وہ اندر چلا گیا، گداگر نے وہ بٹوا پکڑ لیا، خیال تھا یہ واپس پلٹے گا تو میں اس کو یہ بٹوا دے دوں گا، لیکن واپسی شاید وہ کسی بغلی دروازے سے نکل گیا یا اس کو پتا نہ چل سکا، تو وہ بٹوا اپنے گھر لے گئے۔ ایک سال گزرا تو دوبارہ جب وہ انگریز وہاں شاہی مسجد میں آیا دورے کے لیے، تو یہ کیونکہ دور بھی انگریز کا ہی تھا تو اس گداگر نے پہچان لیا، کہا بابو رکنا، مجھے تم سے تھوڑا سا کام ہے۔ خیر وہ جلدی سے بھاگ کے گیا، گھر سے بٹوا لے آیا جس میں ہزاروں روپے تھے اور اس نے انگریز کو پیش کیا۔ اس نے حیرت سے کبھی کبھی بٹوے کو دیکھتا اور کبھی اس کو دیکھتا، کہا تمہیں یاد ہو نہ یاد، تمہارا بٹوا گر گیا تھا اور میں نے سنبھال کے رکھا ہوا۔ اس نے کہا میں یہ نہیں دیکھ رہا، میں یہ دیکھ رہا ہوں تم گداگر ہو ذات کے، اور ایک بٹوا جس میں اتنی کرنسی ہے، اتنی رقم ہے کہ تم اچھا گھر، اچھا مکان اور اچھا کاروبار سیٹ کر سکتے تھے، اور تم نے یہ بٹوا ایک پورا سال ہو گیا سنبھال کے رکھا۔ اس نے کہا بابو مکان اور کاروبار کی کہانی نہیں، جو کہانی ہے وہ غیرت اور عزت کی ہے۔ اس نے کہا کیا کہانی ہے؟ اس نے کہا تو عیسائی ہے اور میں نوکر ہوں رسول اللہ کا، اور کل قیامت کے دن اگر تیرے نبی نے میرے نبی سے کہہ دیا کہ میرے امتی کا بٹوا گرا تھا اور تیرے امتی نے اٹھا لیا، تو پھر میرا نبی تو شرمسار ہوگا، میں گداگر ضرور ہوں، بے غیرت نہیں ہوں۔